दरस कुरान का 460 सबक लज़ीज़ तर्जुमा और मुख्तसर तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबक का आगाज़ करने से पहले छोटा सा 10 समात फरमाइए। आयत नंबर 114 पारा नंबर 5 में फरमाया ला खैरा फ़ी कसीरिम मिन नजवाहुम इल्ला मन अमरा बिसदक़तिन औ मारूफ़िन औ इस्लाहिन बैनन नास। नहीं है भलाई बीच बहुत सरगोशियों उनकियों के, मगर वो शख्स के हुक्म करे साथ खैरात के, सदक़े के और साथ अच्छी बात के, यहाँ इस्लाह करने के दरमियान लोगों के। वमन यफ़अल ज़ालिका इब्तिग़ाअ मर्ज़ातिल्लाहि, और जो कोई करे ये काम वासे चाहने रज़ामंदी अल्लाह ताला की इससे, फ़सौफ़ नुअतीहि अजरन अज़ीमा, पर जल्दी देंगे हम सवाब बड़ा। फरमाया कि जो मुनाफ़िकीन काफ़र मुशरिकीन मक्का जो हैं, इनकी जो है मसलहत सरगोशियाँ कानाफूसियाँ जो है भलाइयाँ खैर नहीं लिए होती। ये इस्लाम को नुकसान पहुँचाने, मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने के लिए होती हैं। और दूसरों से अलहदा होकर सलाह मशवरा करते हैं इसी मकसद के लिए। लेकिन आगे फरमा दिया उन इस के अपोजिट जो लोग हैं कि जो अच्छाइयाँ जो है अपनाते हैं, ये इन बुराइयों के ख़िलाफ़ जो है भलाइयाँ अपनाते हैं, यानी कि सदका खैरात का हुक्म करते हैं, अच्छी बात का हुक्म देते हैं, अच्छे कामों का हुक्म करते हैं, अच्छे बातों की करने का, अच्छे काम करने का, अच्छे बातों का जो है हुक्म करते हैं, और एक दूसरे की इस्लाह के लिए जो है बात करते हैं, मलाप की बात करते हैं और अच्छी बात करते हैं। तो जो लोग ये काम करते हैं, ये अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए, अल्लाह की रज़ा चाहने के लिए, अल्लाह की रज़ा ढूंढने के लिए जो है ये काम अगर करते हैं, इनकी ये नीयत हो, अच्छी नीयत हो, तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि ऐसे नेक लोग जो कि सदका खैरात का हुक्म करे लोगों को और साथ अच्छी बातों के और साथ उनकी संवारने का काम करे लोगों के, तो अगर वो अल्लाह की रज़ामंदी के लिए ये काम करेंगे, अल्लाह की रज़ा चाहने के लिए, तो हम उसको अपने पास से अजर अज़ीम देंगे। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जो है इन तीनों काम पर ही ज़िंदगियों में अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, ताकि हमारी जो ज़िंदगी है अल्लाह ताला की जो है हशनूदी, अल्लाह ताला की रज़ा में जो है बसर हो, तो वो बेहतरीन है। तो अल्लाह ताला हमें अजर अज़ीम से नवाजे। तो हमें अल्लाह ताला इस पर बाअमल होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो आइए आप सबक की तरफ बढ़ते हैं। कालत या अय्युहल मलाहु, कहा ऐ सरदारा जवाब दो, अफ्तूनी जवाब दो मुझको फ़ी अमरी बीच का मेरे के, माँ कुन्तु नहीं मैं कातियातन फैसला करती, अमरन किसी काम का, हत्ता था शहादुन जहाँ तक कि हाजिर हो तुम मेरे पास।
कालू नाहनु कहा उन्होंने हम उलुल कुव्वती साहिब कुव्वत हैं, वाउलू बासी शदीद और साहिब जो है जंग सख्त हैं, वल अम्र और हुक्म कर अलई की और हुक्म कर अलई की फंजुरी जो है हुक्म जो है तरफ तेरी है हमारा, बस देख तू माजा तामरून क्या हुक्म करती है। फंजुरी बस देख तू माजा तामरून क्या हुक्म करती है। कालत इन्नल मलूका कहा बल्कीस ने बेशक बादशाह इज़ा दाखलू जिस वक्त दाखिल होते हैं करजतन किसी शहर में, अब सदूहा खराब करते हैं उसको, वजालू और करते हैं इज़्ज़तन इज़्ज़त वाल अखलीहा इज़्ज़त वालों उसके को, अजिल्ला जलील व कज़ालिका और इसी तरह याफलून ये भी करेंगे। इन्नी मुरसिलातुन और बेशक मैं भेजने वाली हूँ, अलैहिम तरफ उनकी, बेहदियतिन हदिया, फनाज़िरतुन तोहफ़ा ताइफ या हदिया, बस देखती हूँ मैं साथ किस चीज़ के, या जुल मुरसलून फिर आते हैं भेजे हुए। फलम्मा पर जब जा आया सुलेमाना भेजा हुआ सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास, फलम्मा जा सुलेमाना पर जब आया सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भेजा हुआ, काला तुमिद्दूननी कहा सुलेमान अलैहिस्सलाम ने क्या तुम मदद देते हो मुझको, बिमाल इन साथ माल के, फमा अतानी अल्लाहु बस जो कुछ के दिया है मुझको अल्लाह ने, खैरुम बेहतर है, मिम्मा आताकुम उस चीज़ से के दिया है तुमको, बल तुम बस तुम ही बेदिहियतिकुम तफरहून सातोफे अपने के खुश रहो, इरजी अलैहिम फिर जा एलची तरफ इनकी, फाला नाती जन्नहुम बस अलबत्ता आमेंगे हम इनके पास, बेजनूदिल्ला की बला सा लश्करों के नामुकाबला हो सकेगा, लाहम वासे इनके बिहार साथ इन लश्करों के, ला नुहरी जन्नहुम और अलबत्ता निकाल देवेंगे हम इनको, मिनहा उसमें से, अजिल्लतुन जलील करके, वह हम सागिरून और वो रसवा होंगे। कहा सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, या अय्युहल मलाऊ ए सरदारो, अय्युकुम कौन सा तुम में से, या तीनी ले आता है मेरे पास भी अच्छिहा तख्त इसका, कबला यातूनी पहले इससे कि आमे मेरे पास, मुस्लिमीन मुसलमान होकर। काला इफरीतुन कहा एक देव ने, मिनल जिन्नी जिन्नों में से, अनाती का ले आऊँगा मैं तेरे पास भी ही उसको, कबला पहले, अंतकुमा इससे कि उठो तुम, मिन मकामी का जगह अपनी से, वाइनी अलैहि और बेशा मैं ऊपर उसके, ला कवीजुन अलबत्ता जोरावर हूँ, अमीन ब अमानत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन, आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत संवार दे, अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत बेहतरीन बना दे। अल्लाह अल्लाह बेज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब के तहत हुशीरा ख़तमान वाली बना दे। अल्लाह अल्लाह बेज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब के तहत हुशीरा
امان والی بنا دے. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. حضرت یونس علیہ السلام کی مچھلی کے پیٹ دریا کی تہوں میں اللہ اندھیروں میں فریاد سننے والے اللہ ہماری بھی فریاد رحمتیز کی فریاد سن لے قریب ہو کے. اللہ تو ہماری فریاد سن لے. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت تخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغير حساب. ربا تو رزق دے دے اللہ. تو اپنی جناب بلائی سے اللہ عنایت فرماؤ اللہ خیر رازقین. اللہ بہترین کھانوں سے اللہ جولیاں بھر دے. اللہ بہترین پوشاکوں سے جولیاں بھر دے. اللہ بہترین کھانوں سے ہمارے گھر بھر دے. بہترین پھلوں سے اللہ کثرت سے ہمارے گھر بھر دے. بادشاہوں کے بادشاہ شہنشاہوں کے شہنشاہ اللہ تو بے ایمانوں کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرما. اللہ بے ہدایتوں کو ہدایت نصیب فرما. اللہ بے ہدایتوں کو ہدایت نصیب فرما. اللہ بے نمازیوں کو اللہ 5 وقت کا نمازی بنا. اللہ بے نمازیوں کو 5 وقت کا نمازی بنا. اللہ تو ہمارے گھروں میں خوشحالیاں دے دے. تنگ دستیاں دور کر دے. اللہ سکون دے دے ہمارے گھروں میں. اللہ ہمارے گھر کی لوگوں کو اللہ مومنین بنا. اللہ ہمارے گھر کے لوگوں کو مومنین بنا. اللہ تو کرم فرما دے. ناگہانی آفتوں سے دور رکھنا. اللہ ناگہانی آفتوں سے دور رکھنا. اللہ ناگہانی آفتوں سے محفوظ رکھنا. اللہ تو کرم فرما دے. اللہ تو جولیاں مرادوں سے بھر دے. اللہ تو ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے. وہ طاقت جو ہمارے لیے سازگار ہے بہترین ہے اللہ تو عطا فرما. اللہ تو کرم فرما. اللہ تو رحم فرما. اللہ تو ہمیں غیب کے خزانوں سے روزیاں دے دے. اللہ غیب کے خزانوں سے روزیاں عطا فرما. اللہ اپنے غیب کے خزانوں سے روزیاں دے دے. اللہ تیرے خزانے بڑے بڑے ہیں. اللہ کسی چیز کی کمی نہیں. اللہ تو کرم فرما. اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے. اللہ تو رحم میں کرے گا تو کون کرے گا. اللہ ہمیں اپنے سایہ رحمت میں رکھنا. اللہ ہمیں اپنے سایہ رحمت میں رکھنا. اللہ اپنے بڑے فضل سے نوازے. ہمارے مریضوں کو صحت و سلامتیاں دے. اللہ ہمارے مریضوں کو امن سلامتیاں دے. خیر و برکت والیاں زندگیاں دے. خیر و عافیت والیاں زندگیاں دے. پردیسیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا. اللہ آل اولاد سمیت اللہ سلامتیاں دینا. خیر و برکت والیاں زندگیاں دینا. اللہ تو قدم قدم پہ آسانیاں کرنا. کامیابیاں دینا. اللہ تو بچیاں دی ہیں انہیں نیک بنانا. اللہ بچیاں دی ہیں انہیں نیک بنانا. ان کے نیک نصیبیں کرنا. آپ گھر لے آ. اللہ بے اولادوں کو نسل اولاد سے نوازے. اللہ جو اولاد کی خوش رکھتے ہیں اللہ انہیں نسل اولاد سے نوازے. نسل اولاد سے نوازے. اللہ پاکستان کی تو خوشحالیاں دے. ترقیاں دے. اللہ خوشحالیاں دے. ترقیاں دے. آرمی کے جوانوں کو اللہ حفاظتوں میں رکھنا. اللہ سے تو سلامتیاں دینا. اللہ کا فتح و نصرت دینا. اللہ بچیاں گمراہی میں پڑ گئی. اللہ انہیں جو ہے احکام الہی اور احکام نبی ماننے کی توفیق عطا فرما. اللہ حکم ہے پردے کا. اللہ اس حکم سے اللہ نافرمانی کر رہی ہیں. اللہ کے حکم سے نافرمانی کر رہی ہیں. اللہ اپنی اونیاں سروں سے سینوں سے نوچ کے پھینک دی. اللہ اس سے جو ہے
اللہ کی نافرمانی سے اللہ سیلاب آتے ہیں سزا کے طور پہ، اللہ زلزلے آتے ہیں سزا کے طور پہ، اللہ انہیں کاملہ عاجلہ ہدایت دیں کہ ہم اس سے بچ جائیں، اس کبیرہ گناہ سے بچ جائیں، اللہ اس کبیرہ گناہ سے اپنے کو بچا لیں اور اللہ کی جو ہے عقاب الہی سے بچ جائیں۔ اللہ تو ہم پر اپنا رحم فرما، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ صبر جمیل واللہ المستعان ولا ما تصفون اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا بسم اللہ العظیم لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم اللہ جی ہمارے نفع مندی میں ظفر فرما مدارج پر نجا مارج پر نجا اللہ فساد و بلاغت و پیدا کر دے، قدر قدر پہ ثانیہ کر دے اس کام میں اللہ تو پل پل کا ولی و نصیب بن جا، پل پل کا ولی و نصیب بن جا، پل پل کا تو ولی و نصیب بن جا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ اللہ ہنسو کیسے سے بچا، بری نگاہ سے بچا، برے کینے سے بچا، شیطان کی حباست سے بچا، اللہ شیطانوں کی حباست سے بچا۔ اللہ تو ہمارے قدم جو ہے پاک کر دے، اللہ رحم فرما دے، حسد سے پاک کر دے، کینے سے پاک کر دے، اللہ بدہوئیوں سے، اللہ شیطان کی باستوں سے پاک کر دے۔ اللہ تو مزوری محتاجی سے بچا، اللہ تو مزوری محتاجی سے بچا، کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا امتحان رکھنا، تو ہماری زندگیوں کا مالک بن جا۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ اللہ تو ہمارے بچوں کو نیک بنا، نمازی بنا، دین کا عالم بنا، ہمارے گھروں سے قرآن شریف کی آوازیں آئے، نعت شریف کی آوازیں آئے، تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کو کامیابیاں کامرانیاں دے، اللہ کامیابیاں کامرانیاں دے، اللہ کامیابیاں کامرانیاں دے، ان کے قدم چومے، اللہ قدم قدم میں آسانیاں کر دے، اللہ کامیابیوں کامرانیوں سے زندگیاں منور فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر۔ سبحان ربک سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین یا رب۔ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔